منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا کہ اے لوگو اس اللہ کا تقوی اختیار کرو جس نے ایک انسان کو پیدا کیا تمہیں تم سب کو ایک انسان سے پیدا کیا اور پھر اس سے ایک جوڑا بنایا اور اس سے دنیا میں مرد اور عورتوں کی ایک عظیم تعداد پھیلا دی. دیکھو اللہ کے نام کا شرم کرو اور اس کے نام کی لاج رکھو جس کے نام سے تم ایک دوسروں سے رشتے مانگتے ہو اور رشتے مانگ کے تم نکاح کرتے ہو, میاں بیوی بن جاتے ہو, نا محرم سے محرم بن جاتے ہو اللہ کا نام لے کے. تو اس اللہ کے نام کا لاج رکھنا اور اللہ کے نام پہ جو تم بندھن باندھتے ہو اس بندھن کو قائم رکھنا اور اس میں وفا کرنا, جفا کا کوئی کام نہ کرنا. آگے چل کے ہمیں ایک بات یہ ملتی ہے کہ ارشاد فرمایا کہ الرجال قوامون علی النساء, مرد عورتوں پر نگران ہیں, ولی الامر ہیں, ان کے گارڈین ہیں. اور فرمایا اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ مردوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ خواتین کو کما کے کھلائیں, یہ عورتوں کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ مردوں کو کما کے کھلائیں. اسلام نے خواتین کو اتنا بڑا حق عطا کیا ہے جو کسی اور سوسائٹی میں, کسی اور معاشرے میں, کسی اور مذہب میں ہمیں نظر نہیں آتا, اور وہ ہے ولایت کا حق. ہر خاتون کا ولی الامر ہوتا ہے, بچی پیدا ہوتی ہے تو والد اس کا ولی الامر ہوتا ہے, اس بچی کی جب شادی ہو جائے تو خاوند اس کا ولی الامر ہوتا ہے, خاوند فوت ہو جائے یا اس سے جدائی ہو جائے تو بیٹی جب واپس آئے گی تو والد پھر سے اس کا ولی الامر بن جائے گا, والد بھی فوت ہو جائے تو اس کا بھائی ولی الامر ہوگا, اس کا بیٹا ولی الامر ہوگا, وہ نہیں ہوں گے تو جو قریب ترین رشتہ دار ہوگا وہ ولی الامر ہوگا. اور ولی الامر ان معنوں میں نہیں جیسے پاکستان اور ہندوستان میں ہوتا ہے کہ عورت کو بیچ کھائے, چونکہ میں ولی الامر ہوں اس لیے اس کو بیچنے کا حقدار ہوں, ولی الامر کا یہ مطلب نہیں ہوتا میرے دوستو. میں اسی لیے بار بار کہتا ہوں کہ ہم ابھی تک ہندو معاشرے میں رہ رہے ہیں, ہم نے اسلامی اقدار کو نہیں اپنایا ہے. ولی الامر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس خاتون کی جتنی ضروریات ہیں اس کو پورا کرنا اس کی قانونی ذمہ داری ہے ولی الامر کی, اور خاتون کو حق پہنچتا ہے کہ ولی الامر سے وہ عدالت میں جا کے اپنے مہینے کا نان نفقہ وصول کر لے. یہ کوئی صدقہ خیرات نہیں ہوگی, یہ اس کی ذمہ داری ہوگی. اور اگر رشتہ داروں میں کوئی شخص بھی اس قابل نہیں ہے جو اس خاتون کا ولی الامر بن جائے تو پھر حکومت ولی الامر بن جاتی ہے, اور یہ حکومت کا فرض ہے کہ اس خاتون کو زندگی بھر گھر میں بٹھا کے کھلائے اور نان نفقہ دے. افسوس کہ ہمارے اس قانون کو کسی حد تک برطانوی حکومت نے اپنا لیا, کسی حد تک امریکی حکومت نے اپنا لیا, ہمیں ابھی تک اس کی توفیق نہیں ہوئی ہے. ہر خاتون کا کوئی نہ کوئی ولی الامر ضرور ہوگا, اور یہ ولی الامر کی ذمہ داری ہے کہ خاتون کی جو پانچ چھ بنیادی ضروریات ہیں, اس کا نان نفقہ, اس کی تعلیم, اس کی عزت, اس کی جان مال کی حفاظت, ہر چیز, یہ اس ولی الامر کے ذمہ ہو. اسلامی شریعت کسی موقع پہ کسی خاتون کو یہ مجبور نہیں کرتی ہے کہ وہ بیٹھ کے کمائے اور خود بھی کھائے اور کسی کو بھی کھلائے, یہ خاتون پہ ذمہ داری نہیں ہے. خاتون پہ ایک ہی ذمہ داری ہے جو میں آگے چل کے بتاؤں گا, اور وہ یہ ہے کہ قوم کا مستقبل سنوار دے, قوم کو ایک ایسی نسل مہیا کر دے جو انسان ہو, جانور نہ ہو, گدھے گھوڑے نہ ہو, سانپ اور بچھو نہ ہو, درندے نہ ہو,
یہ ماں کی ذمہ داری ہے، یہ باپ کی ذمہ داری ہے. اگر ماں یہ فریضہ پورا نہیں کر سکتی ہے تو قوم کا مستقبل برباد ہو جائے گا. اس اعتبار سے فرمایا گیا الرجال قوامون علی النساء، مردوں کو خواتین پہ نگران اور گارڈین اور ولی الامر بنایا گیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ذمہ ہی ہے کہ وہ انہیں کما کر کھلائیں، ان کی تمام ضروریات کو پورا کریں. بیوی ہے تو اس کی ضروریات کو پورا کریں، اور اگر بیٹی ہے گھر واپس آ گئی ہے اس کی ضروریات پورا کریں، بہن ہے وہ بیوہ ہو کے آ گئی ہے متلقہ ہو کے آ گئی ہے تو قانونی طور پہ فرض ہو جائے گا بھائی کا کہ اس کی تمام ذمہ داریوں کو پورا کرے. یہ کوئی نیکی کی اور صدقہ خیرات کی بات نہیں ہے، یہ قانونی ذمہ داری میں بتا رہا ہوں آپ لوگوں، یہ ہر شخص کو پورا کرنا پڑتی ہے اگر وہ ولی الامر بن جائے، اور اگر وہ اس قابل نہیں ہے تو یہ ذمہ داری حکومت کو منتقل ہو جائے گی. اس کے بعد آپ نے یوں فرمایا کہ گارڈین تو تم ضرور ہو، لیکن خواتین کے بارے میں فرمایا کہ رفق بالقواریر، یہ شیشے کے برتن ہیں، ذرا آہستگی سے ٹوٹ نہ جائیں. رفقا بالقواریر. اور آپ نے فرمایا کہ لن یضرب خیارکم، تم میں سے جو نیک لوگ ہوں گے وہ کبھی اپنی خواتین پہ، اپنی بیویوں پہ، بچیوں پہ ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. اور کسی نبی نے آج تک اپنی کسی بیوی پہ ہاتھ نہیں اٹھایا. اس اعتبار سے دیکھا جائے تو خواتین بہت نرمی، حکمت اور محبت کی محتاج ہیں، ان کے ساتھ تشدد اور وہ سلوک جو کہ ہمارے ہاں اس معاشرے میں کیا جاتا ہے، یا ہندو معاشرے میں کیا جاتا ہے، یا امریکن معاشرے میں کیا جاتا ہے، بھول گیا جی، لوگ امریکی معاشرے کو جنت سمجھتے ہیں. لیکن میں خود حیران رہ گیا، میں بوسٹن میں گیا تو وہاں ایک ریسرچ اسکالر مجھے ملنے آئے، وہ پی ایچ ڈی کر رہے تھے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ تمہارا تحقیق کا موضوع کیا ہے، تو اس نے کہا ویمن ابیوز، کہ عورتوں کے ساتھ بد سلوکی. تو میں نے کہا اس ملک میں بھی ہوتی ہے بد سلوکی، یہ تو خواتین کی جنت ہے. کہنے لگا جی کہ میں نے جو سروے کیا ہے، میرے سروے کے حساب سے اس ملک میں 96% خواتین کو جسمانی طور پہ مارا جاتا ہے. 96% ویمن آر فزیکلی بیٹن. یہ اس کی تحقیق ہے اور وہ مقالہ چھپ گیا، تو میں انشاءاللہ یہاں منگواؤں گا. تو میں نے کہا یار یہ تو ہمارے بھی نہیں ہوگا اتنا، 96%. تو میں نے کہا پاکستان اور ہندوستان جیسے گئے گزرے معاشرے میں بھی اتنا برا حال نہیں ہوگا، یہ تو یہاں کا مہذب معاشرہ. کہنے لگا یہ بیویوں سے کمواتے بھی ہیں، اور کمائی میں ذرا کمی ہو جائے تو ٹھکائی بھی کرتے ہیں. آگے چل کے آگے بات میں انشاءاللہ.